تشریف فرما باوقار سادات کرام علماء ذوی الاحترام ائمہ مساجد طالبان علوم نبویہ حاضرین جلسہ پردہ نشین خواتین اسلام بالخصوص وارث جبہ مولائی کائنات سیدی و سندی آقائی مولائی سرکار گلزار ملت قبلہ مد ذیلہ نورانی حضرت سیدی سید تاج بابا مد ذیلہ نورانی خلیفہ حضور تاج الشریعہ و خلیفہ حضور گلزار ملت معتمد حضور تاج الشریعہ مناظر اہل سنت استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی شمساد صاحب قبلہ مد ذیلہ نورانی و دیگر علماء ذوی الاحترام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آئیے بلا کسی تاخیر کے ادب و احترام کے ساتھ آقائے کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ مل کر بآواز بلند پیش فرمانے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیں صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں, کون نظروں پہ چڑھے جو میرا بوس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا, جو میرا بوس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. پڑھیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حبیب اللہ یہ ایک دل میں تمنا ہے, یہ اس دل میں تمنا ہے درے اقدس پہ جانے کی, سبب یہ ہے کہ وہ بگڑی بناتے ہیں زمانے کی, سبب یہ ہے کہ وہ بگڑی بناتے ہیں زمانے کی. لپٹ جاؤں گا قدموں سے تو سینے سے لگا لیں گے میرے آقا کو عادت ہی ٹھوکر لگانے کی, میرے آقا کو عادت ہی نہیں ٹھوکر لگانے کی. جہاں وہ کہے خدا ہے اور کوئی بھی نہیں افسر, وہاں بھی بات کرتے ہیں وہ میرے
بخش والے کی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. چونکہ یہ مہینہ آمد کا مہینہ ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو پہلا شعر میں پیش کرتا ہوں تضمین بر کلام اعلی حضرت کے چند بند. آمد نے برج قیصر کسرا گرا دیے ہیں، آمد نے برج قیصر کسرا گرا دیے ہیں، ایوان قلب باطل پل میں ہلا دیے ہیں، ویران بستیوں کو گلشن بنا دیے ہیں، چاہتا ہوں آپ کی آواز یہاں سے مدینے پاک جائے حضور کی بارگاہ میں، ان کی جس راگ چل گئے بس دیے ہیں، روح الامین دیکھ لیکھ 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 رفعت پہ ان کے آنکھیں، اسرا کی شب لگی تھی امت پہ ان کے آنکھیں، سماعت کی علامہ مفتی شمشاد صاحب قبلہ مدظ نورانی کی، جس میں اعلی حضرت کے حج کا واقعہ آپ نے سماعت کیا. احمد رضا چلے جمع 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 سبحان اللہ، جنت کرانے واجب واجب تو آنکھیں تھیں سوئے کعبہ، تیبہ پہ دل تھا راغب کر
شیر کو پھر پڑھا جائے پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بول دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ احمد رضا چلے جنت کرنے واجب تو آنکھیں تھی سوئے کعبہ بیبا پہ دل تھا راغب اور احمد رضا کی لکھے بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں رات رسول اکرم جب جب چاغنے پڑی ہے مبہوت تھے علامہ غلام یاسین صاحب جب داغنے پڑھی ہے مبہوت تھے اپنا قلم اٹھایا لکھا شرر اس دم یہ 12 ربیع الاول شریف کا مہینہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اس مہینے کے صدقے سارے مہینے ملے بات صحیح ہے نا تو اب شکر ادا نہیں کریں گے حضور کا ذکر نہیں کریں گے تو کب کریں گے آج موقع بھی ہے دستور بھی ہے پورا مجمع ان کی مہک نے دل کے کلچے کھلاتے ہیں ان کی سبحان اللہ اولاد امام جعفر صادق ان کی مہک نے دل کے واہ جس راگ چل گئے ہیں اونچے اونچے بس دیے ہیں